ओह माय गॉड, ये कमबख्त कहाँ से आ गया। चलो वापस चलें, कामनी ने ताहिर से कहा और दोनों उन्हीं कदमों पर वापस घूम गए। जरूर दाल में कुछ काला था, लेकिन ताहिर ने यहाँ कुछ पूछना मुनासिब ना जाना और इसके पीछे पार्किंग तक आ गया। कामनी ने अपनी घड़ी में वक्त देखा और जीप का रुख शायद किसी दूसरे होटल की तरफ कर दिया। ताहिर चुपचाप इसके साथ बैठा इसके अफ़ाल का जायजा ले रहा था। कामनी के चौंक जाने का अंदाज इतना फितरी और अचानक था कि ताहिर को कुछ देर के लिए सीरियस होना पड़ा। इसने अभी तक स्वामी की एक झलक दूर से ही देखी थी, लेकिन इसका सरापा एक नज़र देखने पर भी ताहिर के दिलो दिमाग पर नक्श हो गया था। कौन है ये? इसने हैरानो परेशान कामनी से दरियाफ्त किया। लानत भेजो, आओ चलें। कामनी ने अपनी दानिश्त में ये कहकर जान छुड़ा ली थी, लेकिन ताहिर का तजस्सुस कायम था। वो कामनी के ताकुब में कार पार्किंग एरिया की तरफ जा रहा था जहां उन्होंने जीप पार्क की थी, लेकिन इसकी आंखें अभी तक वहीं जमी थीं। स्वामी अब होटल के दरवाजे से अंदर दाखिल हो गया था और इसके ताकुब में आने वाली भीड़ भी अंदर ही चली गई थी। दोनों एक मर्तबा फिर जीप में बैठ गए थे। शायद ये मौसम मोहब्बत के लिए साजगार ही नहीं। कामनी ने इसका ध्यान हटाने के लिए कहा, क्योंकि इसने नोट किया था कि ताहिर गुज़िश्ता 3-4 मिनट से चुपचाप बैठा था। हाँ शायद इसने ठंडी आह भरकर बज़ाहिर कामनी को ये बताना चाहा कि इसे भी अफसोस हो रहा था और शायद वो भी आज कामनी से बहुत कुछ कहना सुनना चाहता था। कमबख्त ने सारी शाम बर्बाद कर दी। कामनी ने सड़क पर नजरें जमाते हुए कहा, ये स्वामी जी महाराज है कौन? और कोई भी हो, आखिर ताहिर की बात नामुकम्मल ही रही। कामनी ने इसकी बात काटते हुए संजीदगी से कहा, देखो मैं अभी शायद तुम्हारे हर सवाल का जवाब ना दे पाऊं, बस ये समझ लो कि तुम्हारा इसके सामने ना जाना ही दोनों के लिए बेहतर था। देखो ताहिर, मेरा मन कहता है कि तुम किसी खास मिशन पर हो। ये मैं नहीं कहती, अपने देश की तरफ से या भगवान की तरफ से। बहरहाल लगता है कि तुम एक दिन इस सब कुछ को छोड़कर भाग जाओगे, क्योंकि तुम इस सेटअप में अनफिट हो। शायद तुम महज अपने इश्तियाली जज्बे की तस्कीन के लिए यहाँ तक आ गए हो। शायद तुम्हें पुरमात्मा किसी खास मिशन के लिए तैयार कर रहा है, क्योंकि ये सारा गोरख धंधा जो यहाँ फैलाया गया है, इसका मकसद सिवाय इंसानियत की तबाही के और कुछ नहीं। यहाँ इंसानों को हैवान बनाया जाता है, उन्हें दरिंदे बनाकर अपने ही लोगों के खून से होली खेलने के लिए छोड़ दिया जाता है, और तुम अभी तक इंसानियत की सतह से गिरे नहीं। अभी भी तुम्हारे अंदर वो दरिंदगी दिखाई नहीं दी जो यहाँ आने वालों में नजर आती है। या तो तुम बड़े अदाकार हो और मेरे साथ मोहब्बत का झूठा खेल रचा रहे हो। अगर ये सच है तो फिर तुम्हें एक रोज यहाँ से भागना होगा, क्योंकि मोहब्बत करने वाले अपने बच्चों को बम धमाकों से नहीं उड़ाया करते, अपने हंसते बसते घरों, खेतों और खलियानों को उजाड़ा नहीं करते। तुम मेरी बात सुन रहे हो ना? इसने अचानक ही जीप सड़क के किनारे घने दरख्तों के एक झुंड में खड़ी करके इसकी आंखों में झांकते हुए कहा। ताहिर सहम कर रह गया। ये बड़ा भरपूर नफ्सियाती हमला था। इसे संभल कर जवाबी वार करना था। वो जानता था कामनी सच कह रही है। वो बहरहाल औरत थी जिसके दिल में इसने अपने झूठे सच्चे जज्बे से मोहब्बत की जोत लगाकर इसे इसकी असलियत की तरफ वापस लौटा दिया था। वो जानता था कामनी सच कह रही है, लेकिन क्या ये सच इसकी असलियत उगलवाने के लिए बोला जा रहा है, या फिर कामनी इसे एहसास दिला रही है कि वो वापस चला जाएगा क्योंकि इसकी जिंदगी का जहाज किसी गलत सियारे पर लैंड कर दिया गया है। ये इसकी मंजिल नहीं, ये तो शराब है, शराब। कामनी इसे इस धोखे की दुनिया से निकाल देना चाहती थी। अगर ये सच था तो कामनी इसी लम्हे दुनिया की अजीम तरीन औरत बनके इसके सामने खड़ी थी। वो अपनी जिंदगी का ऐसा जुआ खेल रही थी जिसमें सिवाय हार के और कुछ नहीं था, जिसका अंजाम सिवाय एक अजियतनाक मौत के कुछ नहीं था। ताहिर को हॉलीवुड की वो फिल्में याद आ गईं जो इसने वियतनाम की जंग पर देखी थी, जहां किसी जुआ खाने में भरे हुए पिस्तौल के साथ हारने वाले की कनपटी पर यह कहकर फायर किया जाता था कि मैगजीन में एक घर खाली है और दूसरा भरा हुआ है, और हर दफा पिस्तौल का ट्रिगर दबाने से तमाशाइयों के दिलों की धड़कन किस तरह रुक जाया करती थी। आज हालात ने इसके हाथ में खाली मैगजीन वाला पिस्तौल देकर कामनी को इसके सामने ला खड़ा कर दिया था। अब इसे कामनी अग्रवाल की कनपटी पर गोली चलानी थी और इसका अंजाम क्या होता वो बखूबी जानता था। इसके दिल ने इसे गुमराह नहीं होने दिया था, लेकिन आज न जाने क्यों ताहिर को लगा जैसे इसका दिल इसका साथ छोड़ रहा है, क्योंकि वहां से कामनी के मुतल्लिक किए गए सवाल का एक ही जवाब आ रहा था।
کامنی سچی ہے، وہ اس کی طرح اداکاری نہیں کر رہی۔ کسی کمزور ترین لمحے میں اس نے کامنی کی طرف کیوپڈ مہاراج کا جو تیر چلایا تھا وہ سیدھا اس کے دل میں ترازو کر گیا تھا، اور اسے احساس ہو گیا ہے کہ دیش بھکتی کے نام پر اس کی زندگی تماشا بن چکی ہے۔ یہ نوکری تو دلی اور بھارت کے دوسرے بڑے شہروں کے ہوٹلوں میں کرنے والی پیشہ ور کال گرل سے بھی زیادہ بری تھی۔ وہاں تو ہر کال گرل کو اس بات کا علم ہوتا تھا کہ وہ جسم فروشی کی قیمت اپنی مرضی سے وصول کر رہی ہے، اور یہاں اس کا جسم ہی نہیں، دل و دماغ بھی گروی رکھ کر ان کے آقا اپنی مرضی سے اپنی قیمت پر فروخت کر رہے تھے، اور بکنے والی کے ہاتھ سوائے ایک بدنام پچھتاوے کے اور کچھ نہیں آتا تھا۔ اپنی دوسری بہت سی دوستوں کی طرح آج کامنی اگروال کے ضمیر نے بھی اس سے دریافت کیا کہ ایک طرف تو ان کا دھرم مسلمانوں کو ملیت سمجھتا ہے، اور دوسری طرف بھارت ماتا کی اکھنڈتا کے نام پر ان کے جیون کا بلیدان کیا جا رہا تھا۔ انہی مسلمان نوجوانوں کو گمراہ کرنے کے لیے ان کے جسم پیش کیے جا رہے تھے۔ اپنی دیش بھکتی کے نام پر حکم دیا جا رہا تھا کہ فلاں ایجنٹ کا بستر گرم کر کے اسے اپنے دامے تجویز میں پھنسا لو، تاکہ پھر وہ تمہاری زلفوں کا اسیر بن کر تمہارے اشاروں پر بندروں کی طرح ناچتا رہے، اپنے ہم مذہبوں ہم وطنوں کا خون بہاتا رہے۔ یہ سب کیا تھا؟ آخر یہ بڑے بڑے دھرماتما کسے دھوکہ دینے جا رہے تھے؟ گزشتہ 3-4 سالوں میں کامنی نے کئی مسلمان نوجوانوں کو اپنے ناز و ادا سے غداری کے لیے آمادہ کیا تھا۔ اب تو اسے ڈھنگ سے ان کے نام بھی یاد نہیں رہے تھے، اور اس سے اس کا معاوضہ کیا ملا؟ کچھ خصوصی اسناد، کچھ نقد انعامات اور ابراڈ پوسٹنگ کا وعدہ۔ لعنت ہے اسے اپنے آپ سے، اپنے دھندے سے، جسے پیشے کا نام دیا جاتا تھا، گھن آنے لگی تھی۔ کامنی، میں جانتا ہوں تم مجھ سے کیا سننا چاہتی ہو، لیکن ابھی میں تمہارے کسی سوال کا جواب نہیں دے پاؤں گا۔ دراصل ہر سوال کا جواب اتنی جلدی دیا بھی نہیں جا سکتا، بہت سے سوالوں کے جوابات وقت دیا کرتا ہے۔ ہاں، ایک بات ضرور کہوں گا کہ وقت جلد آنے والا ہے جب تمہیں ان تمام سوالوں کا جواب ضرور ملے گا۔ میں تمہیں صرف ایک بات کا یقین دلا سکتا ہوں کہ میں تمہارے ساتھ زندگی کے آخری سانس تک مخلص رہوں گا، اور یہ کہ میں نے محبت کے جن جذبات کا اظہار کیا ہے، ممکن ہے وہ پہلے جھوٹ ہی ہوں، لیکن یہ میری زندگی کا سب سے بڑا سچ ہے، اور اس سچ کی مجھے جو بھی قیمت ادا کرنی پڑے میں ضرور ادا کروں گا۔ اس نے کامنی کی آنکھوں کے راستے اسی کے دل میں اپنے الفاظ کے ذریعے سچائی کی ایسی طاقت اتار دی تھی جس نے کامنی کے ڈگمگاتے قدموں کو مضبوط کر دیا۔ اس کے دل و دماغ پر جمے شکوک و شبہات کی گہری دھند جیسے سورج کی تیز کرنوں کے ساتھ اچانک تحلیل ہو گئی۔ اب سامنے کا منظر واضح تھا۔ کامنی کو اپنے تمام سوالوں کے جوابات مل گئے تھے، گو کہ یہ آن دا ریکارڈ جوابات نہیں تھے، لیکن طاہر کے منہ سے نکلے ایک ایک لفظ کی سچائی نے اس کے اندر بیٹھے خوف اور وسوسوں کے سارے اندھیروں کو چاٹ لیا تھا۔ اب وہ بڑے صاف اور واضح ذہن سے کوئی بھی فیصلہ کر سکتی تھی۔ اب اسے اپنے کسی غلط یا صحیح فیصلے پر کوئی پچھتاوا نہ ہوتا، اور وہ یہی چاہتی تھی۔ اب وہ غلامی کے اس طوق کی جو ایک ہندو گھرانے میں جنم لینے سے اس کے گلے میں دھرم اور دیش بھکتی کے نام پر ڈال دیا گیا تھا، اتار کر پھینک سکتی تھی، مکمل اعتماد اور بھروسے کے ساتھ۔ ایک سرشاری کے عالم میں فتح کے احساس سے، سربلندی اور فخر کے ملے جلے جذبات سے اس نے طاہر کی طرف دیکھا اور اس کے سراپے کو دو قالب اور یکجان بنا ڈالا۔ تمانیت کے یہ لمحات اسے اگلے جہانوں کی سیر کروانے لگے تھے۔ اسے اپنا وجود ہلکا ہو کر آسمانوں پر تیرتا محسوس ہونے لگا تھا۔ مدہوشی کی ایک رگو پے میں سرایت کر جانے والی کیفیت نے اسے اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا، جب سامنے سڑک پر دور سے آنے والی کسی گاڑی کے ہارن کی آواز نے، جو یہاں کی ٹیڑھی میڑھی پہاڑی سڑکوں کا موڑ موڑتے ہوئے سامنے سے آنے والے ڈرائیور بجایا کرتے تھے، کامنی کو عالم ہوش میں واپس لوٹا دیا۔ بادل نخواستہ دونوں ایک دوسرے سے الگ ہوئے اور جیپ پھر سڑک پر رینگنے لگی۔ کافی دیر تک دونوں اپنے اپنے دل کی دھڑکن سنتے رہے۔ شاید دونوں ہی ایک دوسرے سے بات کرنے کی خواہش رکھنے کے باوجود آنکھ ملا کر بات نہیں کرنا چاہتے تھے، جیسے دونوں ایک دوسرے کے چور تھے اور دونوں نے ایک دوسرے کی چوری پکڑ لی تھی۔ 10-15 منٹ خاموشی کی بھینٹ چڑھ گئے۔ سڑک کے دونوں طرف کھڑے تناور درختوں کے پتوں کی سرسراہٹ، جس میں جیپ کے انجن کی آواز بھی شامل تھی، دروازوں سے ٹکرا کر بڑی زوردار آواز پیدا کر رہی تھی، اور دونوں خواب کے مسافروں کی طرح جیپ کو جہاز کی طرح اڑتا ہوا محسوس کر رہے تھے۔ بٹواری آنے والا تھا۔
रेस्ट हाउस वाली सड़क से वो अपनी मंजिल की तरफ घूम गए। सड़क के दोनों तरफ बिजली के खंभों पर लटके बल्बों की जर्द रोशनी स्याह तारकोल में लिपटी सड़क पर पहुंचने से पहले ही दम तोड़ रही थी। स्वामी, अगर जिंदगी के किसी मोड़ पर मिल जाए तो इससे बचकर रहना। एजेंसी में इसे कोई बहुत खसूसी हैसियत हासिल है। अचानक ही कामनी ने सामने सड़क पर नजरें जमाते हुए इसकी तरफ देखे बगैर कहा और इसे चौंका दिया। थैंक यू। बेसाख्ता ताहिर के मुंह से निकल गया। इसकी जरूरत नहीं थी। कामनी ने फीकी मुस्कुराहट इसकी तरफ उछाली। दोनों अब मेन गेट से अंदर दाखिल हो रहे थे। कामनी जीप को बैरक तक ले आई थी। प्लीज बी नॉर्मल। इसने ताहिर को उतरने का इशारा करते हुए एक मर्तबा फिर अपने अंदर के डर से रोशनास करवा दिया। प्लीज बी ब्रेव। ताहिर ने इसके कंधे को थपथपाते हुए कहा और नीचे उतर गया। इसने मुड़कर कामनी की तरफ नहीं देखा था, जो इसके बैरक को जाने वाले रास्ते की सीढ़ियां चढ़ने तक इसकी मुंतजिर रही। फिर ताहिर को जीप स्टार्ट होने की आवाज सुनाई दी और कामनी आगे बढ़ गई। दोनों इसी बात से कतई बेखबर थे कि इनके गेट से अंदर दाखिल होने से यहाँ तक कि एक एक लम्हे का कैप्टन पोसवाल ने अपनी नफरत भरी आंखों से मुकम्मल नजारा किया है। मेन गेट पर मौजूद इसके मैनेजर ने इंटरकॉम के जरिए पोसवाल को, जो इस वक्त टीवी पर एक ब्लू फिल्म से लुत्फानंदोज हो रहा था, दोनों की आमद की खबर दी थी और पोसवाल टीवी का स्विच ऑफ करके फुर्ती से अपने नाइट विजन दूरबीन आंखों से लगाकर अपने कमरे की खिड़की से उन्हें अंदर दाखिल होते देख रहा था। इसका कमरा रिहायशी ब्लॉक के फर्स्ट फ्लोर पर था, जहां से सारा मंजर बड़ा वाज़िया दिखाई दे रहा था। गुस्से और नफरत से इसके बदन पर च्यूंटियां रेंग रही थीं। इसका जी चाहता था कि अभी जाए और दोनों को अजियतनाक मौत से दो चार करके अपनी फतह का जश्न मनाए। वो ऐसा करने का इख्तियार भी रखता था, लेकिन कर्नल भाटिया ने स्पेशल केस की फाइल इस तक पहुंचाकर इसके हाथ बांध दिए थे। इससे पहले दुनिया की कोई ताकत कामनी को इसके बिस्तर तक पहुंचने से नहीं रोक सकती थी। वो इतना बाख्तियार था कि जब चाहता यहाँ मौजूद इंस्ट्रक्टर लड़कियों में से एक को भी उठाकर अपने कमरे में ले आता। यहाँ की किसी लड़की की जरूरत नहीं थी कि इसकी मर्जी के खिलाफ मामूली सा एहतजाज भी बुलंद कर सके। अगर वो कामनी के खिलाफ अब ऑन द रिकॉर्ड कोई हरामकारी करता तो इस मसले का सीरियस नोटिस लिया जा सकता था, क्योंकि ब्रिगेडियर मल्होत्रा की गैर मौजूदगी में कर्नल भाटिया मुकम्मल इख्तियारात का मालिक था और मल्होत्रा का नजदीकी साथी होने की वजह से बात कोई गलत रुख भी इख्तियार कर सकती थी। ब्रिगेडियर मल्होत्रा ही की वजह से तो वो यहाँ राजा बना हुआ था। इसकी तमाम तर बदमाशियों की मुकम्मल पुष्ट पनाही मल्होत्रा की तरफ से ही होती थी। अब इसे जो कुछ भी करना था ऑफ द रिकॉर्ड करना था और किसी माकूल वजह के बगैर। इंतकाम की आग में सुलगते हुए पोसवाल ने कामनी को बड़ी भयानक सजा देने का फैसला कर लिया था, जिस पर वो अगले 8-10 रोज के बाद इनकी फाइनल एक्सरसाइज के वक्त अमल कर सकता था। रात के अंधेरे में बटवारी कैंप के कुछ फासले पर घने जंगल में इसने इस फाइनल एक्सरसाइज के मौके पर कामने की आबरू रेजी के बाद इसे हादसाती मौत से दो चार करने का मुकम्मल मंसूबा बना लिया था। जंगल और रात के अंधेरे में इसे शिकार खेलने का कितना मजा आएगा। कामनी किस तरह तड़पेगी और वो कितनी दरिंदगी से इसकी बोटियां नोचने के बाद इसके जिस्म को सैकड़ों फीट गहरी खाई में फेंक देगा, जहां तेज रफ्तार बर्फानी नाले में से किसी एक नाले में इसकी लाश पत्थरों से टकराने के बाद जब यहां से कुछ दूर बरामद होगी तो इसे इत्तफाकी हादसा लिखकर केस खत्म कर दिया जाएगा। अपनी हैवानियत के इस तस्वुर से ही इसके रगों पे में नशा उतरने लगा। इस नशे की कैफियत को दो आशा करने के लिए इसने रम की बोतल निकाली और इंटरकॉम पर लगे अगले ही रोज बटवारी सेंटर ज्वाइन करने वाली लड़की को अपने कमरे में पहुंचने का हुक्म दिया। आज बड़ी देर लगा दी। इसके कमरे में दाखिल होते ही सलीम ने मुश्ताक की तरफ देखकर आंख दुबाते हुए मखसूस इशारे से कहा, आज मैडम अपुन को लंबे ट्रिप पर ले गई थी। ताहिर ने तमाशबीनों के से लहजे में इस तरह कहा कि मुश्ताक वही समझे जो वो चाहते हैं। यार तुम्हारे साथ वाली बड़ी सेट जा रही है। सलीम ने जानबूझकर अगला फिक्रा कहा, ये तो अपनी अपनी किस्मत है प्यारे, जरा उधर जा लेने दो, एक धमाका करके ही साली को अपने काबू में कर लूंगा, बस तुम देखते रहना। ताहिर ने कहकहा लगाया। सलीम के साथ मुश्ताक ने भी बादिल न हौसता ही इनका साथ दिया था। मुश्ताक अब हेलो बहानों से ऐसे सवाल कर रहा था जिसमें इन दोनों से मुतल्लिक शक का कोई पहलू निकले और वो इससे पोसवाल को बाखबर कर दे। पुराना एजेंट होने के नाते वो इस बात से बखूबी आगाह था कि बसा औकात किसी एजेंट में खसूसी महारत देखने के बाद एजेंसी इसके साथ किसी लड़की को मुस्तकिल चिपकाए रखती है, ताकि वक्त आने पर वो इस गधे को इस लड़की के जरिए बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकें।
इसे तो یہ سمجھ آ رہی تھی کہ کامنی اور طاہر کے درمیان جو بھی معاملات چل رہے ہیں ان کا علم ایجنسی کو ہوگا، لیکن اسے کیپٹن پوسوال کو مطمئن کرنے کے لیے اس سے الگ کوئی بات تلاش کرنی تو تھی ہی۔ وہ اپنے انعام کی رقم میں اضافہ کروا سکتا تھا۔ رات کا کھانا انہوں نے حسب معمول ہال کمرے میں کھایا، جس کے بعد انہیں گزشتہ 3 روز سے شروع ہونے والی رات کی تربیت کے لیے بلایا گیا۔ یہ خصوصی تربیت تھی جو انہیں آسام کے ایک کرنل نے دینی تھی۔ کھانے کے بعد 15 لڑکوں کے ایک گروپ کو وہ لوگ ایک فوجی ٹرک پر بٹھا کر یہاں سے دہرادون کی طرف لے گئے۔ یہ علاقہ جہاں وہ آئے تھے طاہر کے لیے بھی اجنبی تھا، حالانکہ اس نے کامنی کے ساتھ یہاں خاصی مٹر گشت کی تھی اور نزدیک دور کی سڑکوں اور راستوں کا بھی اسے علم ہو گیا تھا۔ شاید بھارتی آرمی کی کوئی ٹریننگ فیلڈ تھی جہاں انہیں ٹرک سے اتار کر کرنل صاحب کے سامنے پیش کیا گیا، جنہوں نے باری باری تمام لڑکوں سے انہیں سیفتاس کے متعلق دی گئی تربیت سے متعلق سوال پوچھے۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد انہیں ایک بڑے میدان میں لے جایا گیا جسے ان لوگوں نے ایک ریلوے پلیٹ فارم کی شکل دے رکھی تھی، جہاں بالکل اسی انداز کے ریلوے کے ڈبے اور انجن موجود تھے جیسے پاکستان میں ہیں، جبکہ دوسرے کونے پر پاکستانی بسیں کھڑی تھیں۔ یہاں کرنل نے ان سے باری باری ٹرین کے ڈبوں، بسوں اور لاریوں میں خفیہ طریقے اور برق رفتاری سے بم نصب کروانے کا عملی مظاہرہ کروایا۔ وہ سوائے 3 لڑکوں کے اور کسی کی ٹائمنگ سے مطمئن نہیں تھا۔ ان کے ساتھ کیمپ سے آنے والے کیپٹن پوسوال سے اس نے بڑے طنزیہ انداز میں 2-3 باتیں کر کے اپنی بے اطمینانی کا اظہار بھی کیا تھا اور اگلے 4 روز تک مسلسل یہاں آ کر ان کی ٹائمنگ کو بہترین بنانے کی تلقین کی تھی۔ اسپیشل سروس بیورو SSB اپنے تربیت یافتہ تخریب کاروں کو تخریب کاری اور دہشت گردی میں اوج کمال تک پہنچانے میں اپنا ثانی نہیں رکھتی تھی۔ یوں تو بھارت میں بہت سے دہشت گردوں کے تربیتی کیمپ موجود تھے، لیکن اس کیمپ سے تربیت پانے والے ایجنٹ اپنے بہترین نتائج کی وجہ سے اپنے فن میں یکتا سمجھے جاتے تھے۔ جن 3 لڑکوں کی کارکردگی پر کرنل نے اطمینان کا اظہار کیا تھا، ان میں ایک طاہر بھی تھا، جس کا مطلب یہی تھا کہ اب کیپٹن پوسوال کو مزید محتاط ہونا پڑا، کیونکہ اب طاہر کا شمار اس کورس کے بہترین تربیت یافتہ دہشت گردوں میں ہونے لگا تھا، اور اس کے خلاف کسی بھی کارروائی میں کسی انسٹرکٹر کے ذاتی تعصب کی گنجائش باقی نہیں رہتی تھی۔ واپسی پر کیپٹن پوسوال کا موڈ بہت خراب تھا۔ وہ تمام راستے اپنے شاگردوں کو گالیاں دیتا آیا تھا۔ البتہ طاہر اور بنگلہ دیش کے دونوں لڑکوں کی اس نے بطور خاص تعریف کرتے ہوئے ان کے لیے مخصوص رقم کے انعام کا اعلان کر دیا تھا۔ اس نے بھی ایک لمحے کے لیے یہ تاثر نہیں دیا تھا کہ وہ اس کی اصلیت کو جانتا ہے۔ طاہر کو اب زیادہ انتظار نہیں کرنا تھا۔ اگلے ہفتے میں کسی بھی وقت یہاں بارشوں کا سیزن شروع ہونے والا تھا اور وہی ان کے لیے کام کرنے کا بہترین وقت تھا۔ یہاں کے کڑے انتظامات کے سبب تو ابھی تک انہیں سیف سگنل یعنی جاسوس اپنے ٹارگٹ تک محفوظ پہنچنے کے بعد اپنے ہیڈ کوارٹر کو جو سگنل دیتے ہیں وہ بھی نہیں بھیج سکے تھے، لیکن انہیں علم تھا کہ ان کے وابستگان کو ان کی خیریت کی اطلاع موصول ہو چکی ہوگی، کیونکہ وہ اکیلے ہی یہاں نہیں تھے۔ بہت کچھ ممکن تھا، عین ممکن تھا کہ یہاں کوئی اور بھی ان کی طرح ایسے ہی کسی مشن پر بھیجا گیا ہو، اور وہ بھی جانتا تھا کہ اپنے افسران اور ان کے درمیان جو ایک روحانی واسطہ ہر وقت موجود رہتا ہے، اس نے انہیں ضرور طاہر اور سلیم کی خیریت سے آگاہ کر رکھا ہوگا۔ جاسوسی اور تباہ کاری کے اس کھیل میں سب کچھ طے شدہ اصولوں کے مطابق ہی نہیں کھیلا جاتا۔ بہت مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے جب حالات اور واقعات خود ہی نئے رولز اور ضابطے بنا چلے جاتے ہیں۔ رات آدھی اور زیادہ بیت چکی تھی جب وہ اپنے ٹھکانے پر پہنچے۔ کیپٹن پوسوال جان بوجھ کر اسے اس کے کمرے تک چھوڑنے آیا تھا۔ اس دوران اس نے جی بھر کے طاہر کو اس کی استعداد کارکردگی کی داد دی تھی اور دوسرے ہی روز اس کا نقد انعام بھی اس تک پہنچانے کا وعدہ کیا تھا۔ تینوں کو ان کے کمروں تک پہنچا کر وہ گڈ نائٹ کہہ کر واپس چلا گیا۔ اس دوران وہ تینوں سے باتیں کرتا آیا تھا، لیکن کیا مجال جو اس نے ایک لمحے کے لیے بھی ایسا تاثر دیا ہو کہ وہ پہلے سے مشتاق کو جانتا ہے یا اس کا مشتاق سے کوئی تعلق بھی ہے۔ صبح چونکہ ان کی چھٹی تھی اس لیے تینوں دیر تک لمبی تان کر سوتے رہے۔ البتہ طاہر کی آنکھ معمول کے مطابق کھل گئی اور بیدار ہوتے ہی کامنی ایک سوال بن کر اس کے سامنے کھڑی ہو گئی، جس کے بعد وہ پھر سو نہیں پایا۔ اس کے ضمیر نے اس سے ایک ہی بات دریافت کی تھی کہ کیا وہ واقعی کامنی کو راہ کے رحم و کرم پر چھوڑ کر بھاگ جائے گا تاکہ وہ اس کے تمام جرائم کی قیمت پھر کامنی سے وصول کرتے رہیں۔
طاہر جانتا تھا کہ یہاں جس مشن پر وہ آئے ہیں اسے مکمل کرنے کے بعد اگر وہ زندہ نکل جانے میں کامیاب ہوئے تو پھر کامنی کو دنیا کی کوئی طاقت SSB کے تفتیشی مرکز میں جانے سے نہیں بچا سکتی، جہاں وہ لوگ اس کے جسم کی بوٹی بوٹی الگ کر کے اس کے منہ سے سارا سچ اگلوا لیں گے۔ گو کہ کامنی کو اس کے عزائم کا علم نہیں ہے، لیکن اس نے جھوٹا یا سچا اپنے اور اس کے درمیان جو تعلق قائم کر لیا تھا، اس کے بعد کامنی کو SSB زندہ درگور کر دے گی۔ پھر وہ کیا کرے گی؟ کامنی سے تعلق کو توڑنا اب اس کے اختیار میں تو نہیں رہا تھا۔ یہ بات وہ جانتا تھا کہ ایک مرتبہ اگر کامنی کو ڈاج دے کر یہاں سے نکل جانے میں کامیاب بھی ہو گیا تو اس کا ضمیر ہی ساری زندگی اسے کچوکے دیتا رہے گا۔ لیکن کیا محض اس کی خواہش سے کامنی اس کے ساتھ چل دے گی؟ کیا اس کے لیے اپنے گرد و پیش اتنی مضبوط اور لاتعداد زنجیروں کو توڑنا ممکن رہے گا؟ بہت سوچ بچار کے بعد وہ بہرحال ایک نتیجے پر پہنچ کر مطمئن ہو گیا۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اگر حالات نے آخری مراحل پر کامنی اور اس کو آپس میں ٹکرا دیا تو وہ کامنی کو یہ آفر ضرور کرے گا کہ اگر وہ چاہے تو طاہر اسے ایک نئی زندگی سے آشنا کروا سکتا ہے، اس کے اندر نیکی کی جو شمع جلی تھی اسے جلائے رکھنے میں اس کی معاونت کر سکتا ہے اور اس کے ضمیر سے اٹھنے والے تمام سوالات سے اسے نجات بھی دلا سکتا ہے۔ اس کے بعد کامنی کیا فیصلہ کرتی ہے یہ اس کی قسمت۔ اگر وہ انکار بھی کرے تو اس کا ضمیر تو مطمئن رہے گا کہ اس نے کامنی کے ساتھ غداری نہیں کی، اپنے ایمان سے بے وفائی کا مرتکب نہیں ہوا اور اپنی پیشہ وارانہ تربیت کے ساتھ ساتھ اس نے اپنے مسلمان ہونے کو نہیں بھلایا، اپنے ایمان اور ضمیر کے مطابق اپنا فرض ادا کیا ہے۔